صحابی آئے کہ یا رسول اللہ میری آنکھیں چلی گئیں، اب مجھے نظر نہیں آتا، میں نابینا ہو گیا ہوں، کہ مجھے میرے لیے دعا فرما دیں میری آنکھیں ٹھیک ہو جائیں. تو آپ نے فرمایا کہ دیکھ تجھے ایک بات بتاؤں، جس کی آنکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ لے لے دنیا میں اور اس پہ اگر وہ صبر کر لے، اگر صبر کر لے تو اس صبر کا بدلہ جنت ہے. بتا جنت لینی ہے کہ آنکھیں لینی ہے؟ اب وہ صحابی تھے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ زمین پہ بادشاہ ہیں، وہ آسمان پہ بادشاہ ہے، نہ آپ کا کچھ جاتا ہے نہ ان کا کچھ جاتا ہے، آپ دنیا میں آنکھیں بھی دے دیں جنت بھی دے دیں، آپ کا کیا مسئلہ ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی، آپ نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے، میں تمہیں دو رکعت بتاتا ہوں، یہ دو رکعت پڑھ کے اس کے بعد تمہیں دعا بتاؤں گا، یہ دعا پڑھ لیا کر. اس کو دو رکعت بتائی، پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون پڑھ، دوسری رکعت میں قل ھو اللہ پڑھ، اور اس کے بعد جب تیری نماز ختم ہو تو ہاتھ اٹھا کے یہ دعا مانگ، لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، والحمد للہ رب العالمین، اللہم انی اسألک واتوجہ الیک بنبیک محمد رحمتی، یا محمد انی اتوجہ بکا الی ربی فی حاجتی حاضی لتقضی لی اللہم فشفیہ فی. اتنی دعا بتائی. اب اس نے دعا پڑھی اور دعا پڑھ کے یوں ہاتھ پھیرا، یوں ہاتھ پھیر کے جب اس نے آنکھوں کے یوں کیا تو آنکھوں نے دیکھنا شروع کر دیا، آنکھوں کی بینائی واپس آ گئی. اب ایک صحابی پاس کھڑے دیکھ رہے تھے، ایک صحابی پاس کھڑے دیکھ رہے تھے کہ یہ کیا ماجرا ہوا ہے، اللہ کی نبی دعا پڑھائی اس کی آنکھیں واپس آ گئیں. وقت گزر گیا، زمانہ گزر گیا، وقت گزرتا رہا، عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا زمانہ آ گیا. عثمان رضی اللہ کا زمانہ آ گیا تو عثمان رضی اللہ کے زمانے میں چونکہ اسلام بہت پھیل گیا تھا، تو پرائم منسٹر کا جس طرح پروٹوکول ہوتا ہے اس طرح خلیفہ کا پروٹوکول بھی بڑھ گیا، لوگ ملنے والے بہت زیادہ ہو گئے. تو ایک صحابی ملنے کے لیے آئے عثمان رضی اللہ تعالیٰ، تو وہ لوگ پیچھے کرتے ہیں اسے، پیچھے ابھی ابھی تمہاری باری نہیں ہے، پیچھے کرو پیچھے کرو. یہ پاس کھڑے دیکھ رہے تھے، انہوں نے اسے کہا کہ دیکھو سنو، میں تمہیں وہ دعا نہ بتا دوں جو اللہ کے نبی نے بتائی تھی؟ انہوں نے کہا بتا دے. انہوں نے کہا دو رکعت نماز پڑھ اور اس کے بعد یہ دعا مانگ. انہوں نے کہا ایک منٹ ٹھہر جاؤ، ساتھ سامنے مسجد تھی تو دو رکعت جا کے نماز پڑھی اور یہ دعا مانگ کے جو ہی آئے تو عثمان رضی اللہ تعالیٰ کہنے لگے کہ وہ کہاں گیا، میں اس سے ملنا تھا، آؤ میرے پاس، حکم کرو کیا مسئلہ ہے. اس نے کوئی بڑی اپنی بات بتائی، ضرورت بتائی، انہوں نے کہا ضرورت بھی پوری کر دی، اور ساتھ ہی اپنے پی اے سے کہا، جو اس وقت کا پی اے تھا، ان سے کہا کہ بھائی یہ جب بھی تشریف لائیں میں جتنا مرضی مصروف ہوں پہلے اس سے ملایا کرو. ان صحابی نے کہا کہ اللہ آپ کو جزائے خیر دے، میں جب نماز پڑھنے گیا تو تم نے خلیفہ کو بتا دیا کہ میں ملنے آیا ہوں. اس نے کہا خدا کی قسم میں نے نہیں بتایا، میں تو دیکھنا چاہتا تھا، میں دیکھنا چاہتا تھا کہ اللہ کے نبی نے ایک دعا بتائی تھی ایک صحابی کو، میں دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ دعا صرف اسی کے لیے تھی یا بعد والوں کے لیے بھی ہے. تو انہوں نے کہا مجھے آج اس بات کا یقین آ گیا، یہ اللہ کے نبی کی دعا تو قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے ہے. یہ دعا پڑھ لو، یہ دعا سیکھ لو، جہاں مسئلہ پھنسے دو رکعت پڑھو، دعا مانگو، اللہ سے کام کرا لو. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. وَاذْكُر رَّبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُن مِّنَ الْغَافِلِينَ.